अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे तारीख़ पाकिस्तान का चैप्टर नंबर 6। टॉपिक है हमारा पाकिस्तान के मुस्लिम मालिक के साथ ताल्लुकात। स्टूडेंट, पाकिस्तान एक इस्लामी मुमलिकत है और दुनिया के तमाम मालिक के साथ इसका दीनी और रूहानी रिश्ता कायम है। इसलिए पाकिस्तान ने हमेशा आलम इस्लाम के मसाइल को अपने ही मसाइल समझा है और इनके हल के लिए मुनासिब अखलाकी और मादी इमदाद पहुँचाई है। पाकिस्तान ने मुस्लिम अक़वाम की आज़ादी और खुद मुख्तियारी की जद्दोजहद में इनकी मुकम्मल तायद व हिमायत की है। स्टूडेंट्स, पाकिस्तान के जिन मुस्लिम ममालिक से ख़ुसूसी ताल्लुकात कायम हैं इनमें हैं सऊदी अरब, तुर्की, ईरान, लीबिया, इंडोनेशिया वगैरह शामिल हैं। हम इन ताल्लुकात का जायज़ा लेते हैं। स्टूडेंट्स, हम सबसे पहले पढ़ेंगे सऊदी अरब के बारे में। दीनी वाबस्तगी की वजह से सऊदी अरब के साथ शुरू से ही पाकिस्तान के गहरे बरादराना ताल्लुकात कायम हैं। सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान की हर मौके पर अखलाकी और माली अमदाद की है। भारत और पाकिस्तान के दरमियान 1965 और 1971 की जंगों के दौरान में रिमन शरीफ में पाकिस्तान की फतह, नुसरत और सलामती की दुआएं मांगी गईं। लाखों रुपये दफाई फंड में दिए गए और सेकुलर भारत के नापाक हमलों को नाकाम बनाने और इसके आरियाना यलगार का मुकाबला करने को जहाद करार दिया गया। सऊदी अरब को पाकिस्तान के साथ जो वाबस्तगी है इसका अंदाज़ा इस बात से किया जा सकता है कि अप्रैल 1966 में जब सऊदी अरब के शाह फैसल पाकिस्तान के दौरे पर आए तो उन्होंने आते ही फरमाया कि मैं मुसलमान होने की हैसियत से पाकिस्तान में अजनबी नहीं हूँ। मेरा इस मुल्क से इतना ही ताल्लुक़ है जितना सऊदी अरब से है। कराची में उन्होंने फरमाया कि पाकिस्तान की तरक्की को देखकर बहुत खुश हुआ हूँ क्योंकि पाकिस्तान की तरक्की सऊदी अरब ही की तरक्की है। शाह फैसल की मुस्लिम इत्तेहाद के लिए कोशिशों और पाकिस्तान के बारे में इनके मुश्किफाना ख्यालात ने पाकिस्तान अवाम को इनका अकीदतमंद बना दिया। इससे सऊदी अरब और पाकिस्तान की और इनके बाहमी दोस्ती के रिश्ते को मज़ीद तक़वियत हासिल हुई। सकूत ढाका की खबर तमाम दुनिया के मुसलमानों की तरह सऊदी अरब के लोगों पर भी बिजली बनकर गिरी। शाह फैसल ने इस हादसे को यहूदियों की बैनुल-अक़वामी साजिश करार दिया। मार्च 1972 में मुनक्किद होने वाली जद्दा कॉन्फ्रेंस में शाह फैसल ने पाकिस्तान को हर मुमकिन ताउन और मदद की यकीन दहानी कराई। फरवरी 1976 में पाकिस्तान में इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के इनकाद के सिलसिले में शाह फैसल ने ज़ाती तौर पर दिलचस्पी ली और इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाने में हुकूमत पाकिस्तान के साथ हर लिहाज से ताउन किया। शाह फैसल के ताउन और भरपूर अमदाद से ही पाकिस्तान 1971 के अलमिया मशरक़ी पाकिस्तान के पैदाशुदा मसाइल से ओहदा बरा होने में कामयाब हुआ। स्टूडेंट्स, आगे नंबर 2 पे हैं इंडोनेशिया। इंडोनेशिया के साथ ताल्लुकात। इंडोनेशिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात शुरू ही से बरादराना रहे हैं, लेकिन सितंबर 1965 की पाक भारत जंग के दौरान में इंडोनेशिया ने जिस वालहाना अंदाज में पाकिस्तान की फौजी इमदाद की, इससे पाकिस्तानी अवाम के दिलों में इंडोनेशिया मुसलमानों के लिए कहीं ज़्यादा गहरी अकीदत के जज्बात पैदा हो गए। जंग के दौरान में इंडोनेशिया अवाम ने जिस तरह अपनी हर किस्म की खिदमत पाकिस्तान को पेश कर दी, वो इंडोनेशिया के साथ हमारी दोस्ती का एक रोशन पहलू है। सारे इंडोनेशिया में भारतीय हमले के खिलाफ ज़बरदस्त मुजाहरे हुए और वहाँ मुकीम भारतीय बाशिंदों को अपने मुल्क की जारहाना कार्रवाइयों पर पशेमानी का सामना करना पड़ा। इंडोनेशिया ने पाकिस्तान पर भारत के जारहाना हमले को अपने खिलाफ हमला करार देकर इस्लामी भाईचारे का हक अदा कर दिया। नंबर 3 पे है ईरान। ईरान क़याम पाकिस्तान के वक्त से ही हमारा गहरा दोस्त और काबिल एतमाद हमसाया है। उसने इब्तदाई दौर की मुश्किलात में हमारी हर किस्म की मदद की और इस्लामी हुकूमत और हमसाई का हक अदा करने में कभी कोताही नहीं की। क़याम पाकिस्तान के वक्त ईरान ने तेल की फराहमी से हमारी मौशियत को सहारा दिया और असले की ख़रीदारी में ताउन करके हमें अपना दफ़ा मजबूत करने में मदद दी। ईरान और पाकिस्तान दोनों सेंटों के रुकन हैं और इनके आपस में गहरे सफारती, तजारती, सकाफती ताल्लुकात कायम हैं। सेंटों के मुआहदात के तहत में भी ये एक दूसरे की माशी और दफाई ज़रूरियात को पूरा करने के पाबंद हैं। ईरान ने अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात को बेहतर बनाने में भरपूर किरदार अदा किया। ये ईरान की कोशिशों का नतीजा है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान ने 1963 में अपने ख़त्म शुदा सफारती ताल्लुकात अज़सरनो बहाल कर लिए और आपस की गलतफहमियाँ दूर की। ईरान ने कश्मीर के मसले पर न सिर्फ पाकिस्तान का साथ दिया बल्कि कश्मीरी अवाम के हक़ खुदइरादियत की हमेशा पुरज़ोर हमायत भी की और बैनुल-अक़वामी मामलात पाकिस्तान की हर लिहाज से मदद की और अखलाकी और मादी इमदाद बहम पहुँचाई। दिसंबर 1971 की जंग में गर्चा ईरान हमारी ज़्यादा इमदाद ना कर सका, लेकिन इसकी अखलाकी मदद भी हमें हासिल रही।
مشرقی پاکستان کی آزادی کے بعد پاکستان اقتصادی بحران کا شکار ہوا تو ایران نے پاکستان کو بھرپور اقتصادی امداد دی۔ بالخصوص تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو جانے سے پاکستان زر معاملہ کی قلت کے جس مسئلے سے دوچار ہو گیا تھا، اس پر قابو پانے میں ایران کا مؤثر تعاون ہمارے شامل حال رہا۔ اس کے علاوہ ایران نے پاکستان کے بعض اہم اقتصادی منصوبوں کی تکمیل کے لیے بھی فراغ دل قرضے دیے۔ ان منصوبوں میں سوتی کپڑا، مصنوعی دھاگا تیار کرنے کے کارخانے، سیمنٹ کا کارخانہ اور افزائش حیوانات کا منصوبہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان میں ایک انجینئرنگ کالج اور ایک میڈیکل کالج قائم کرنے کے لیے بھی ایران کی طرف سے امداد مہیا کی گئی۔ نیکسٹ اسٹوڈنٹ جو پوائنٹس ہے وہ ہے افغانستان کے ساتھ تعلقات۔ پاکستان اور افغانستان دو ہمسایہ ممالک ہیں جن کی 1800 کلومیٹر لمبی سرحد ایک دوسرے سے علیحدہ کرتی ہے۔ اس سرحد کو ڈیورنڈ لائن کہا جاتا ہے۔ اس کا قیام پچھلی صدی کے آخر میں عمل میں آیا تھا اور افغانستان کے حکومت نے اسے بین الاقوامی سرحد تسلیم کر لیا۔ اس سرحد کا زیادہ تر حصہ پہاڑی علاقے پر مشتمل ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان آمد و رفت اور ان دروں کے ذریعے ہے جو اس پہاڑی علاقے میں موجود ہیں۔ ان میں درہ خیبر بہت مشہور ہے اور تاریخی اہمیت کا حامل ہے۔ انگریزوں کی آمد سے قبل بر عظیم میں ایران اور افغانستان سے آنے والے حملہ آور اسی طرح سے اس علاقے میں داخل ہوتے تھے۔ افغانستان کا شمار دنیا کے قریب ترین ممالک میں ہوتا ہے۔ دونوں ملکوں کے عوام کے درمیان صدیوں پرانے تعلقات ہیں۔ اسلام کے رشتے کی وجہ سے افغان عوام کو پاکستان سے بہت محبت اور عقیدت ہے۔ ہر سال افغان باشندوں کی کثیر تعداد ملازمت اور تجارت کے سلسلے میں پاکستان کا رخ کرتی ہے۔ پاکستان ان سے بھائیوں جیسا سلوک کرتے ہیں۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کے سلسلے میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ افغانستان کے حکمرانوں نے شروع سے لے کر افغانستان مجاہدین کی اسلامی حکومت کے قیام تک غیر ملکی طاقتوں کے اشارے پاکستان کے خلاف دشمنی کا رویہ اختیار کیے رکھا۔ وہ ڈیورنڈ لائن کو بین الاقوامی سرحد ماننے سے انکار کرتا رہا اور صوبہ سرحد اور بلوچستان کے کچھ علاقوں پر اپنی ملکیت جتاتا رہا اور کبھی یہ مطالبہ کیا کہ ان علاقوں میں مشتمل ایک آزاد ریاست بنا دی جائے جس کا نام پختونستان ہو۔ اس مخالفت کے باوجود پاکستان نے افغانستان کو تجارتی سہولتیں فراہم کی۔ افغانستان کی اپنی کوئی بندرگاہ نہیں ہے۔ اس کی بیشتر بیرونی تجارتیں کراچی کی بندرگاہ کے ذریعے ہوتی ہیں۔ پاکستان کی طرف سے مہیا کردہ اس سہولت سے افغانستان کی اقتصادیات کو بہتر بنانے میں مدد ملی ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان کبھی کبھی اچھے ہمسایہ تعلقات نہیں رہے۔ افغانستان نے ستمبر 1947 میں اقوام متحدہ میں پاکستان کے داخلے کی مخالفت کی اور اقوام متحدہ کا واحد ملک تھا جس نے ایسا مخالفانہ رویہ اختیار کیا۔ کافی گفت و شنید کے بعد دونوں کے درمیان سفارتی تعلقات قائم ہوئے۔ 1949 میں دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات اس وقت کشیدہ ہو گئے جب افغانستان کے بادشاہ ظاہر شاہ اور وزیر اعظم سردار داؤد نے پاکستان کے خلاف اپنی تقریروں میں زہر اگلنا شروع کیا۔ قبائلیوں کو پاکستان کے خلاف اکسایا اور سرحدوں پر حملے کیے۔ 1951 سے 1953 میں قبائلی لشکروں نے پاکستان پر حملے کیے مگر وہ مقامی آبادی کی ہمدردیاں حاصل کرنے میں ناکام رہے۔ افغانستان نے اپنے ایجنڈوں کے ذریعے روپیہ، اسلحہ، ٹرانسمیٹر، ریڈیو فراہم کیے تاکہ علیحدگی پسندوں کو ہوا دی جائے۔ اسٹوڈینٹس آگے ہمارا جو لاسٹ پہ پوائنٹ ہے وہ ہے ترکی۔ ترکی کے ساتھ پاکستان کے تعلقات۔ ایران کی طرح ترکی بھی پاکستان کا قابل اعتماد حلیف ہے۔ برعظیم پاک و ہند کے مسلمانوں کو خلافت ترکی کے ساتھ بڑی عقیدت رہی اور اسی بنا پر انہوں نے ہر موقع پر ترکی عوام کی مشکلات و مسائل میں ان کا ساتھ دیا اور جنگ عظیم اول کے بعد ترکی خلافت کا تحفظ کرنے کے لیے باقاعدہ ایک تحریک چلائی۔ اسی وجہ سے ترکی کے مسلمان بھی پاکستان کے ساتھ گہری وابستگی رکھتے ہیں۔ دونوں ملکوں کو اسلام کے لازوال رشتے نے آپس میں متحد کر رکھا ہے۔ اسٹوڈینٹس ترکی میں پاکستان کے ساتھ سینٹوں کے دفاعی معاہدے کا رکن ہے۔ معاہدہ استنبول نے ترکی، ایران اور پاکستان کو گہرے سیاسی، مدنی اور ثقافتی رشتوں میں منسلک کر دیا ہے۔ ترکی نے کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی ہمیشہ حمایت کی۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ میں ترکی نے بھی ایران کی طرح مادی اور اخلاقی امداد کر کے پاکستان سے اپنی گہری وابستگی کا ناقابل تردد ثبوت بہم پہنچایا۔ 7 دسمبر 1971 کی جنگ میں بھی ترکی کی اخلاقی مدد پاکستان کو حاصل رہی۔ پاکستان نے بھی ترکی کے بین الاقوامی مسائل میں ہمیشہ ان کا ساتھ دیا۔ پاکستان نے قبرص کے ترک مسلمانوں پر کیے جانے والے ظالم کی پرزور مذمت کی اور ان کے حقوق کے تحفظ کے سلسلے میں ترکی نے جو موقف اختیار کیا اس کی حمایت کرتے ہوئے اقوام متحدہ پر ہمیشہ یہ زور دیا گیا کہ وہ قبرص کے مسائل کو حق و انصاف کے تقاضوں کے مطابق طے کروائیں۔ 1964 میں پاکستان، ایران اور ترکی کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا
جسے معاہدہ استنبول کا نام دیا گیا۔ اس معاہدے کی روح سے یہ تینوں ممالک اقتصادی ترقی اور تعاون کے لیے باہمی طور پر متحد کوشش کریں گے اور ان ممالک کے عوام کو آپس میں آزادانہ میل جول کے معاہدے میسر آئیں گے۔